بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ترکی میں زلزلے سے ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 18 جبکہ زخمیوں کی تعداد 300 سے بڑھ کے 500 ہو گئی۔ ملبے تلے دبے 30 افراد کو نکالنے کی کوششیں جاری۔ تفصیلات کے مطابق ترکی کے مشرقی علاقے میں واقع صوبہ لیزگ میں خوفناک زلزلے کے باعث علاقہ لرز اٹھا ہے، جس کے نتیجے میں قیمتی جانی نقصان اور زخمی افراد کی تعداد میں بدستور اضافہ ہو رہا ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق ہلاک افراد کی تعداد 8 بتائی جا رہی تھی، جو کہ بعد ازاں بڑھ کے 14 ہو گئی تھی۔ تاہم تازہ اطلاعات کے مطابق ہلاکتوں کی تعداد 18 ہو چکی ہے، جبکہ ملبے تلے دبے متعدد افراد کو نکالنے کی کوششیں ابھی جاری ہیں۔ مزید تفصیلات کے مطابق ترکی 9.6 شدت کے زلزلے سے لرز اٹھا ہے۔ زلزلہ ترکی کے مشرقی علاقے میں آیا۔ اس سے قبل متعدد عمارتیں گرنے اور ہلاکتوں کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا، تاہم بعد ازاں ہلاکتوں کی اطلاعات موصول ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ زلزلہ اس قدر شدید تھا کہ اس کے بعد متاثرہ علاقے کا رابطہ دیگر علاقوں سے کٹ گیا۔ مزید بتایا گیا کہ یہ زلزلہ صرف ترکی نہیں بلکہ مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک میں بھی محسوس کیا گیا۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق زلزلے کے جھٹکے اسرائیل، عمان، شام، اردن، لبنان اور دیگر میں بھی محسوس کیے گئے۔ اس زلزلے کو حالیہ کچھ عرصے کے دوران اس خطے میں آنے والا سب سے شدید زلزلہ قرار دیا جا رہا ہے، اور واضح رہے کہ ایشیا کا خطہ گزشتہ کچھ عرصے سے مسلسل زلزلوں کی زد میں ہے۔ پاکستان بھی مسلسل زلزلوں کے باعث متاثر ہو رہا ہے، جبکہ سال 2020 کے آغاز میں ماہرین نے پیشگوئی کی تھی کہ رواں سال دنیا کے مختلف خطوں میں تباہ کن زلزلے آنے کا خدشہ ہے۔ دوستو، یہ تھی اب تک کی ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔